السلام علیکم دوستو، ایک بہت ہی بری خبر کے ساتھ حاضر ہوں کہ ٹینسپورٹ جو ہے وہ اگین اس نے اسکیمر شو کرنا شروع کر دیا ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے سگنل کوالٹی میں آپ کو چیک کروا دیتا ہوں، 70% اس کی سگنل کوالٹی ہے، اور یہ 70% پہ بالکل اوکے چل رہا تھا، لیکن کچھ دیر پہلے تقریباً 5 منٹ پہلے کے بعد سے یہ اسکریمبلڈ آ رہا ہے، تو ابھی دیکھتے ہیں کہ کب تک اس کا نیا سافٹ ویئر آ جاتا ہے۔ تو سافٹ ویئر کے لیے آپ میرا چینل سبسکرائب کریں، اور میرا واٹس ایپ نمبر میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، تو جیسے ہی سافٹ ویئر آئے گا میں آپ کو سافٹ ویئر سینڈ کر دوں گا۔